اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ ماہ مبارک میں عبادتوں میں خشوع و خضوع پیدا کیا جائے، مسلمان اتحاد کے ذریعے فرقہ پرست طاقتوں کو شکست دیں۔ رکن پارلیمان بیرسٹر اویسی نے مسجد پلٹن میں جلسے یوم القرآن سے کیا خطاب۔ اے سی بی کی جانب سے محبوب نگر ڈسٹرکٹ انڈسٹریز مینیجر کے مکانات پر دھاوے، 9 کروڑ روپے مالیاتی اثاثوں کا کیا گیا انکشاف۔ سکندرآباد پیٹنی فلائی اوور پر سڑک حادثہ، کئی موٹر کاروں کو نقصان، ٹریفک نظام درہم برہم۔ حیدرآباد ملک بھر میں صاف ستھرے شہروں میں سر فہرست، ریاستی وزیر بلدی نظم نسق کے ٹی آر نے کیا دعویٰ۔ رمضان تحائف کی تقسیم کا سلسلہ جاری، مجلسی قائد احمد پشا قادری نے مستحقین میں تحائف کی تقسیم۔ اب خبریں تفصیل سے۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے محکمہ بلدیہ کی جانب سے کچرے کی نکاسی کے لیے گاڑیاں اور عہدیداروں میں کاروں کی تقسیم عمل میں لائی۔ بعد ازاں انہوں نے کہا کہ جی ایچ ایم سی کی جانب سے حیدرآباد کو صاف ستھرا شہر بنانے اور شہر کی ترقی کے لیے کئی ایک اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر گریٹر حیدرآباد میئر بی رام موہن، ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین، جی ایچ ایم سی کمشنر جناردھن ریڈی کے علاوہ دیگر میں موجود تھے۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے تارک راما راؤ نے جی ایچ ایم سی کی جانب سے کچرا اٹھانے والی گاڑیوں اور چار پہیوں والی گاڑیاں تقسیم کی۔ اس موقع پر گریٹر حیدرآباد میئر بی رام موہن، ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین، جی ایچ ایم سی کمشنر بی جناردھن ریڈی اور دیگر اعلی عہدیدار موجود تھے۔ اس موقع پر وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے بتایا کہ جی ایچ ایم سی کی جانب سے حیدرآباد کو صاف ستھرا رکھنے اور شہر کی ترقی کے لیے کئی ایک اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ہر گھر سے کچرا اٹھا کر جمع کرتے ہوئے اسے گاڑیوں کے ذریعے منتقل کیا جا رہا ہے۔ اگر کسی ڈویژن میں کچرا اٹھانے کی گاڑیوں کی کمی ہو تو مزید گاڑیاں تقسیم کی جائیں گی۔ చేయాలనే గౌరవ ముఖ్యమంత్రి కేసీఆర్ గారి ఆలోచన ఏదైతే ఉందో దానిలో భాగంగా మనం డెవలప్ చేసిన నందనవనం అనే ఉద్యానవనాన్ని కూడా వారు ఈరోజు రావడం జరిగింది, సందర్శించడం జరిగింది. అక్కడ కేవలం మొక్కలు నాటడమే కాదు, అక్కడ మనం తీసుకుంటున్న అన్ని కార్యక్రమాలు, అటవీ శాఖ నుండి తీసుకుంటున్న అన్ని కార్యక్రమాలు, ఏ రకంగా తెలంగాణకు హరితహారం ప్రోగ్రాంలో 230 కోట్ల మొక్కలను నాటి మన గ్రీన్ కవర్ను, మన ఫారెస్ట్ ఏరియాను, మన గ్రీన్ కవర్ను 23% నుంచి 33% పెంచే ఒక బృహత్తరమైన కార్యక్రమాన్ని చేస్తున్నాము, వారికి వివరించడం జరిగింది. తదనంతరం ఈరోజు మనం ఇక్కడ పీపుల్స్ ప్లాజాలో జిహెచ్ఎంసి ఆధ్వర్యంలో మనం చేపడుతున్న వివిధ కార్యక్రమాలు, ముఖ్యంగా ప్లాస్టిక్ ఫ్రీ సిటీగా హైదరాబాద్ను మార్చే ఒక బృహత్తరమైన కార్యక్రమానికి ఏదైతే మనం శ్రీకారం చుట్టబోతా ఉన్నామో దాన్ని మాత్రమే కాకుండా వివిధ ఇతర అంశాలను కూడా వారికి వివరించే ప్రయత్నం కూడా నేను చేస్తాను. ముఖ్యంగా నేను మేయర్ గారిని, కమిషనర్ గారిని, వారి సిబ్బంది మొత్తాన్ని కూడా హృదయపూర్వకంగా అభినందిస్తూ ఉన్నాను. ఎందుకంటే భారతదేశం మొత్తంలోనే సాలిడ్ వేస్ట్ మేనేజ్మెంట్లో 1 సిటీగా భారత ప్రభుత్వం గుర్తించి మనను అభినందించినందుకు జిహెచ్ఎంసి సిబ్బంది మొత్తానికి కూడా హృదయపూర్వకంగా నా అభినందనలు. దాంతోపాటు కేవలం సాలిడ్ వేస్ట్ మేనేజ్మెంటే కాదు, ఇంకా బ్రహ్మాండంగా ఎల్ఈడి లైట్లను అమర్చడం ద్వారా మన నగరంలోని 420,000 పైచిలకు వీధి దీపాలు ఏవైతే ఉన్నాయో, స్ట్రీట్ లైట్స్ ఏవైతే ఉన్నాయో, వాటన్నింటినీ కూడా ఎల్ఈడిలోకి మార్చడం ద్వారా ఈరోజు ఎనర్జీ కన్జంప్షన్ని కూడా తగ్గించి, విద్యుత్ వాడకాన్ని కూడా తగ్గించి,
పర్యావరణ హితంగా పనిచేస్తున్నందుకు జిహెచ్ఎంసికి మళ్ళొకసారి హృదయపూర్వకంగా అభినందనలు తెలియజేస్తా ఉన్నాను. నాకు మేయర్ గారు చెప్పడం జరిగింది, గతంలో జిహెచ్ఎంసి ప్రతి సంవత్సరం 100 కోట్ల రూపాయలు ఎలక్ట్రిసిటీ బిల్లు కట్టేది కేవలం ఈ స్ట్రీట్ లైట్ మెయింటెనెన్స్కి. కానీ ఎల్ఈడి లైట్లను ఏర్పాటు చేయడం ద్వారా ఒకవైపు వీధులన్నీ కూడా కాంతిమయం కావడం, ఇంకోవైపు 47% పైగా మరి ఈ విద్యుత్తు ఖర్చులు కూడా తగ్గి మరి బ్రహ్మాండమైన ఆదా కూడా జరుగుతూ ఉందనే విషయాన్ని కూడా నేను మీకు ఈ సందర్భంగా తెలియజేస్తా ఉన్నాను. దాంతోపాటు తడి చెత్తను పొడి చెత్తను వేరు చేయడానికి జిహెచ్ఎంసి ఆధ్వర్యంలో మీ అందరికీ కూడా తెలుసు నగరంలోని ప్రతి కుటుంబానికి 45 లక్షల పైచీలకు బిన్స్ కూడా డైరెక్ట్గా డస్ట్ బిన్స్ను కూడా మనమే సరఫరా చేయడం కూడా జరిగింది. తద్వారా తడి చెత్తను పొడి చెత్తను వేరు చేసి کولہین مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے ماہ رمضان المبارک میں شہر کی مختلف مساجد میں بعد نماز جمعہ جلسہ یوم القرآن کا اہتمام کیا جاتا ہے. اس سلسلے کے تحت ملک پیٹ پلٹن میں واقع مسجد عثمانیہ پلٹن میں منعقدہ جلسہ یوم القرآن سے صدر مجلس و رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے خطاب کیا. صدر مجلس نے عامۃ المسلمین کو تلقین کی کہ وہ ماہ مبارک میں عبادتوں کو خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کریں, نیز زکوٰۃ کے لیے اپنے غریب اور مستحق رشتہ داروں کے علاوہ دیگر کی مدد کرنے کی بھی انہوں نے بات کہی. اس موقع پر مجلسی رکن اسمبلی احمد بلالہ کے علاوہ مجلسی ڈویژن کارپوریٹرز وہ دیگر بھی موجود تھے. سفیان کو اس وقت تک اسلام قبول نہیں کیے تھے, وہ تجارت کا قافلہ لے کر مکے کو روانہ ہو رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اطلاع دی گئی کہ اس قافلے میں اسلحہ کا ساز و سامان بھی ہے, کثیر سامان ہے, اور جب یہ واپس جائے گا تو یہ مسلمانوں کے خلاف استعمال ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے مشورہ کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جاسوسوں کو بھی اس قافلے کی رفتار اور اس کا راستہ معلوم کرنے کے لیے بھیجا دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام سے مشورہ کرتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جبرائیل امین نے آ کر مجھ سے کہا کہ جو آج اس قافلے کے اس رابطے پر جائے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو کامیاب کرے گا. واقعات میں آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جاسوس گئے تھے ابو سفیان اپنے قافلے کو لے کر جا رہے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ اون کی مینیاں پڑی ہیں, وہ اون کی مینیوں کو توڑ کر دیکھے تو اس میں گٹھیاں نکلی, وہ فوراً سمجھ گئے کہ یہ مدینے کے اونٹ ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ مدینے سے روانہ ہو چکے ہیں. ابو سفیان نے فوراً ایک شخص کو جس کا نام زمزم غفاری تھا اس کو مکے کی طرف روانہ کیا ایک تیز رفتار سواری دے کر کہ جا کر مکے میں مشرکین سے اہل قریش سے کہنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے روانہ ہو چکی ہیں. اور اس زمانے میں وہ تیز رفتاری کبھی سوار کے ساتھ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ تلنگانہ کی یوم تاسیس کے موقع پر 2 جون کو صبح 10 بجے پریڈ گراؤنڈ پر قومی پرچم لہرائیں گے اور پریڈ کی سلامی دیں گے جہاں ان کا خصوصی خطاب بھی ہوگا. پولیس کی جانب سے سکندرآباد اور پریڈ گراؤنڈ کے اطراف و اکناف سخت سیکورٹی انتظامات کیے گئے ہیں, جبکہ حیدرآباد شہر میں یوم تاسیس کے موقع پر تاریخی عمارتوں کو روشنی سے منور کیا گیا ہے. یوم تاسیس کے موقع پر شہر بھر میں کئی ایک تقاریب بھی منعقد کی جا رہی ہیں. وزیراعلی کے چندر شیکھر راؤ تلنگانہ کی یوم تاسیس کے موقع پر 2 جون کو صبح 10 بجے پریڈ گراؤنڈ پر قومی پرچم لہرائیں گے اور پریڈ کی سلامی لینے کے بعد عوام سے خصوصی خطاب کریں گے. پولیس کی جانب سے اس سلسلے میں پریڈ گراؤنڈ اور سکندرآباد کے اطراف و اکناف سخت سیکورٹی انتظامات کیے گئے ہیں.
حیدرآباد بھر میں یوم تاسیس کے موقع پر تاریخی عمارتوں کو روشنیوں سے منور کیا گیا ہے اور ریاست کی تشکیل کے 4 سال مکمل ہونے پر شہر بھر میں حکومت اور مختلف سیاسی تنظیموں کی جانب سے تقاریب کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ پریڈ گراؤنڈ پہنچنے سے قبل گن پارک کے پاس ریاست کی تشکیل کے لیے جدوجہد کرتے ہوئے جانوں کی قربانیاں دینے والے شہیدوں کو خراج بھی پیش کریں گے۔ وزیر سیاحت چندولال نے ریاست کی یوم تاسیس کے موقع پر منعقد کی جانے والی فرسٹ آل انڈیا آرٹ اینڈ ایگزیبیشن 2018 کا افتتاح انجام دیا اور انہوں نے کہا کہ تلنگانہ حکومت یہاں کی تہذیب کو اجاگر کرنے کے سلسلے میں فنون لطیفے کے مقابلے جات کا انعقاد عمل میں لا رہی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ طلبہ میں مقابلے کا جذبہ پیدا کیا جا رہا ہے۔ اس موقع پر سیکرٹری محکمہ سیاحت وینکٹیشم بھی موجود تھے۔ وزیر سیاحت چندولال اجمیرا نے ریاست کی یوم تاسیس تقریب کے موقع پر منعقد کی جانے والی فرسٹ آل انڈیا آرٹ ایگزیبیشن 2018 کا افتتاح عمل میں لایا۔ بعد ازاں انہوں نے بتایا کہ تلنگانہ حکومت یہاں کی تہذیب کو اجاگر کرنے کے سلسلے میں 8 مقابلے جات کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے طلبہ میں مساوات کا جذبہ پیدا کر رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 2 جون سے ریاست کی یوم تاسیس تقریب کا انعقاد محکمہ سیاحت کی جانب سے گریٹر حیدرآباد کے مختلف مقامات پر عمل میں لایا جا رہا ہے۔ عوام میں ریاست کی یوم تاسیس تقریب کو لے کر کافی جوش دیکھا گیا، جس کو مد نظر رکھتے ہوئے مختلف پروگراموں کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ పెయింటింగ్ను ఇక్కడ పిలవడం జరిగింది, చాలా గొప్పగా పెయింట్ చేయడం జరిగింది. 230 పెయింట్స్ ఇక్కడ చేస్తున్నాను. తెలంగాణ రాష్ట్రం అవిభాజన సందర్భంగా దీన్ని ప్రదర్శించాలి, చాలా గొప్పగా ఉండాలి. దేశం అంతా తెలంగాణ రాష్ట్రాన్ని ప్రచారం చేసే భాగంలో ఇది ఒక కార్యక్రమం. దీన్ని అందరూ గుర్తించాలి, చేయాలి. వాళ్ళ పనితనాన్ని, వాళ్ళ మేధస్సును, వాళ్ళ ఓపికను వేసినందుకు వాళ్ళందరికీ ప్రత్యేక ధన్యవాదాలు తెలియదు. అది ఒక పెయింట్ చేయాలంటే సుమారు 2 నెలలు 3 నెలలు చాలా ఓపికతో చేసి అది చేసినట్టు పెయింట్ చాలా గొప్పగా ఉంది. చూసే విధంగా చాలా గొప్పగా ఉంది. చాలా బాధ్యతను పెయింట్ చేసినటువంటి పెయింట్ చేసినటువంటి వాళ్ళందరికీ కూడా. وزیر قانون اندرا کرن ریڈی نے رویندر بھارتی میں منعقدہ تقریب میں ایڈوکیٹس کو حکومت کی جانب سے انشورنس پالیسی جو فراہم کی جا رہی ہے اسے متعارف کروانے کے بعد خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں حکومت بار ایسوسی ایشن سے منسلک ایڈوکیٹس کو 5 لاکھ روپے تک کی بیمہ پالیسی اور حادثاتی پالیسی فراہم کرنے کے اقدامات کر رہی ہے۔ وزیر قانون اندرا کرن ریڈی نے رویندر بھارتی میں منعقدہ تقریب میں ایڈوکیٹس کو حکومت کی جانب سے فراہم کی جانے والی انشورنس پالیسی کو متعارف کروایا۔ بعد ازاں انہوں نے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ بار ایسوسی ایشن سے منسلک ایڈوکیٹس کو 5 لاکھ روپے تک کی بیمہ اسکیم اور حادثات کی انشورنس پالیسی فراہم کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ تلنگانہ کی تشکیل کی جدوجہد میں ہمارے ایڈوکیٹس نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا۔ ان کی اس جدوجہد کو دیکھتے ہوئے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے ایڈوکیٹس کو بیمہ پالیسی فراہم کرنے کا اعلان کیا تھا، جس کو آج سے متعارف کیا جا رہا ہے۔ రీవిజిట్ చేద్దాం ఇష్యూ పైన, మళ్ళీ దానిపైన ఆలోచన చేసి దీన్ని మనము ఇంప్లిమెంట్ అయ్యే విధంగా సక్సెస్ఫుల్గా దీన్ని ఇంప్లిమెంట్ చేస్తున్నాం. ముఖ్యమంత్రి గారి గురించి అది మాట్లాడాలని చెప్పారు. నేను ఒక విషయం చెప్తాను, అంటే ఎంత లోతుగా ఆలోచన చేస్తారు. ఇప్పుడు మీకు తెలుసు కదా, ఈ ఇరిగేషన్ ప్రాజెక్ట్స్ మీద, దాని మీద, దీని మీద లిటిగేషన్ ఉంది. అప్పుడప్పుడు ఇంకా మా లాంటి వాళ్ళము ఎంపీలము పర్సుయేషన్ చేసి ఈ ఎన్విరాన్మెంట్ క్లియరెన్స్, ఫారెస్ట్ క్లియరెన్స్, వైల్డ్ లైఫ్ క్లియరెన్స్ కోసం నెలల తరబడి హైదరాబాద్లో నుండి ఢిల్లీకి మరి ఆఫీసర్ని పిలిపించుకొని అక్కడ తిరిగి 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 సాధించిన తర్వాత ఏదో
రికార్డు రావడం జరిగింది. ఆ విధంగా న్యాయవాదులతో పాటు వారి స్పంచుకు ఏడి న్యాయవాదుల వారికి అంకెట్కు వీళ్ళ ఇన్సూరెన్స్ చేయడానికి 36,000 మందికి ఈ యొక్క న్యాయవాదులతో సంబంధించినటువంటి ఇన్సూరెన్స్ హెల్త్ ఇన్సూరెన్స్ చేయబడుతుంది కాబట్టి అది వినందుకి ఇటువంటి గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారు 8వ తేదీన తెలంగాణ రాష్ట్రాభివృద్ధి దినోత్సవం దాని కొరకు మేమందరం కూడా వినోదరావు గారు రాజ్ సెక్రటరీ గారు సెక్రటరీ గారు మేమందరం కూడా మాట్లాడి మరి 2వ తేదీన అందరు కూడా బిజీగా ఉంటాం కాబట్టి న్యాయవాదులతో మనం సమావేశం ఏర్పాటించి ఇవన్నీ కూడా విషయాలు ప్రస్తావించాలనే ఉద్దేశంతో ఇవాళ రవీంద్ర భారతిలో 1వ తేదీన మన ఈ కార్యక్రమాన్ని ప్రారంభించడం లాంచి చేసుకుంటా ఉన్నాము. ముఖ్యమంత్రి గారు వారితో మాట్లాడాము, మీరు కూడా రావాలి సార్, రవీంద్ర భారతి కలిగినప్పుడు తప్పకుండా భవిష్యత్తులో న్యాయవాదులు అందరితో కూడా మరోసారి కలుద్దామని చెప్పి కూడా మరి సహోదరుడి గారు మరి మేము వినోద్ కుమార్ గారు నరేంద్ర రెడ్డి గారు మోహన్ రావు గారు మేమందరం కూడా తప్పకుండా ముఖ్యమంత్రి గారు రప్పించి న్యాయవాదులతో సమావేశం ఏర్పాటేసి ఇంకా మనకు ఉన్నటువంటి సమస్యలు న్యాయవాదులు ఇప్పటివరకు వేదిక మీద మాట్లాడినటువంటి వారు చాలా సమస్యలు చెప్పడం జరిగింది. ఆ సమస్యలన్నీ కూడా పరిష్కారం కొరకు తప్పకుండా ప్రయత్నం జరుగుతుంది. ఎన్నో సంక్షేమ కార్యక్రమాలు జరుగుతున్నాయి. محکمہ انسداد رشوت کی جانب سے حکومتی عہدیدار جو رشوت حاصل کرنے میں ملوث ہیں ان کے خلاف کاروائیاں جاری ہیں. اس سلسلے کے تحت اے سی بی عہدیداروں نے محبوب نگر ڈسٹرکٹ انڈسٹریز مینیجر سریش کمار کو جال بچھاتے ہوئے کئی مکانات پر دھاوا کیا. بالاجی نگر، میاپور، محبوب نگر میں تقریباً 5 مقامات پر یہ دھاوے کیے گئے. اے سی بی ذرائع کے مطابق 9 کروڑ روپے مالیتی اثاثے جات برآمد کیے گئے، جن میں 30 تولے طلائی زیور، 13.4 لاکھ روپے مالیتی نقد رقم کے علاوہ حیدرآباد میں واقع پلاٹس کے دستاویزات بھی برآمد کیے گئے. پیٹنی فلائی اوور واقع سکندرآباد پر ہوئے سڑک حادثے میں ٹرک اور دیگر گاڑیوں کو شدید نقصان پہنچا. تفصیلات کے مطابق ایک ٹرک سینٹ اینس سے پلازا روڈ کی جانب جا رہا تھا کہ اس نے 5 کاروں کو ٹکر دے دی، جس کی وجہ سے کاروں کو شدید نقصان پہنچا. جبکہ مخالف سمت سے آنے والی ٹاٹا سومو بھی اس حادثے میں الٹ گئی، جبکہ ٹکرائی گئی کاروں نے اسے متاثر کیا. اطلاع ملتے ہی پولیس نے مقام حادثے پر پہنچ کر کاروں کو منتقل کیا اور ٹریفک کو بحال کیا گیا. اس حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. ہر سال کی طرح اس سال بھی حکومت تلنگانہ کی جانب سے مستحق مسلمانوں میں رمضان تحائف کی تقسیم عمل میں لائی جا رہی ہے. اس سلسلے کے تحت امام باڑے میں واقع مسجد محمدیہ میں مجلسی رکن اسمبلی ممتاز احمد خان نے مستحقین میں رمضان گفٹس کی تقسیم عمل میں لائی. اس موقع پر سابقہ رکن خانساز کونسل سید الطاف حیدر رضوی، مجلسی ڈویژن کارپوریٹرز واجد علی خان، مرزا ریاض الحسن آفندی کے علاوہ سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے. تمام لوگوں کے
गुनाहों को माफ करता है, अल्लाह ताला अपनी इबादतों को कबूल करता है। आज माह रमजान मुबारक के अंदर मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन की नुमाइंदगी के ऊपर जैसा कि अभी हजरत फिकला ने तमाम तफसील रखी, माह रमजान और मुबारक के अंदर ये जो तफसील अमल में आ रही है ये अल्लाह का करम है। इससे हटकर भी अल्हम्दुलिल्लाह और बहुत सारी स्कीम मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन की नुमाइंदगी के ऊपर मंजूर हुए। जैसा कि हलके असम्बली चंद्रांगुट्टे के मुख्तलिफ डिवीजन्स में हुकूमत तेलंगाना की जानिब से दिए गए रमज़ान तहाइफ की तकसीम का सिलसिला जारी है। इस सिलसिले के तहत उप्पूगुड़ा डिवीजन कॉरपोरेटर फहद बिन अब्दात ने मुख्तलिफ मुकामात पर तहाइफ की तकसीम अमल में लाई। इस मौके पर साबिका डिवीजन कॉरपोरेटर समद बिन अब्दात, इंस्पेक्टर चंद्रांगुट्टा पुलिस स्टेशन वाई प्रकाश रेड्डी के अलावा दीगर भी मौजूद थे। रमज़ान गिफ्ट दिया जा रहा है रमज़ान में, तो वैसे ही जो है क्रिसमस में क्रिसमस गिफ्ट और जो है दीपावली में दीपावली का गिफ्ट हुकूमत तेलंगाना की जानिब से दिया जा रहा है। हैदराबाद शहर के अंदर जुमला तेलंगाना में 800 से ज़्यादा मसाजिद की निशानदगी मुतालिका रुकन अराकीन असेंबली के जानिब से की गई थी, और शहर हैदराबाद में बिलखसूस हल्के असम्बली चंद्रांगुट्टे के अंदर रुकन असम्बली चंद्रांगुट्टा मोहतरम हबीबी मिलत अकबरुद्दीन अवैसी साहब ने वो उनके कोटे में 4 मसाजिद आए थे। उसी तरह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के यहाँ पर 7 कॉरपोरेटर्स हैं, हर कॉरपोरेटर को 2 मसाजिद के हिसाब से 14 मसाजिद यानी जुमला 18 मसाजिद यानी 18 जगहों पर यहाँ पर कोटा मंजूरी हुआ था। उसके बावजूद भी मोहतरम हबीबी मिलत अली जनाब अकबरुद्दीन अवैसी साहब ने तहरीरी एक नुमाइंदगी सेक्रेटरी से जो है ना माइनॉरिटी सेक्रेटरी से की कि ये 18 मसाजिद भी नाकाफ़ी है, क्योंकि हल्का असम्बली चंद्रांगुट्टे के अंदर एक न्यू माइनॉरिटी से जो है पॉपुलेशन वाला एरिया है, तो मजीद जो है और 6 मसाजिद को जो है एक्सप्लोर करने के लिए बोला गया है, तो इंशाल्लाह उस पर भी जेर गौर है। इंशाल्लाह बस या सेकंड तक एक्स्ट्रा मसाजिद की भी जो है मंजूरी अमल में आएंगी। तो वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मकदम है। हल्के असम्बली गोशा महल के सीनियर TRS कायद मोहम्मद अखिल अहमद ने हर साल की तरह इस साल भी माह रमज़ान के मौके पर गोशा महल असम्बली के तमाम 6 डिवीजन्स में मुखीम गरीब खवातीन में अनाज के पैकेट्स तकसीम किए, जिसमें चावल, आटा, प्याज व दीगर अशिया शामिल थी। TRS कायद मोहम्मद अखिल अहमद ने बताया कि सरमायादारों को चाहिए कि वो माह मुकद्दस में अनाज वगैरह की तकसीम के अमल को आम करें, जिसके ज़रिए गरीब आवाम के घरों में भी खुशहाली लाई जा सकती है। एक होना, एक नहीं मिलता। अच्छी ले फर्स्ट क्लास, तो एक कर ले। कुल हिंद मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के रुकन असम्बली मुमताज अहमद खान ने छावनी याकूतपुरे में सहाफ़ी एम ए रशीद की जानिब से तरतीब दी गई दावत इफ्तार में मेहमान खसूसी की हैसियत से शिरकत की। इस मौके पर जज बादशाह नवाज खान, एडिशनल DCP टास्क फोर्स S चेतनिया कुमार के अलावा दीगर भी मौजूद थे। शेख रहीम, मोहम्मद फरीद व दीगर ने मेहमान और शुरका का खैर मकदम किया।
ماہ رمضان المبارک کے دوران مختلف مقامات پر دعوت افطار کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس سلسلے کے تحت ہر سال کی طرح اس سال بھی پتھر گٹی پر شاداب فاروقی کی جانب سے نکت شہرم کے روبرو دعوت افطار اور تام برائے خاص و عام کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر مجلسی ڈویژن کارپوریٹرز محمد مصطفیٰ علی مظفر اور محمود سہیل قادری نے مہمانان کی حیثیت سے شرکت کی، جبکہ سرگرم مجلسی کارکن محمد مسیح اللہ خان و دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ شاداب فاروقی نے مہمان و شرکا کا خیر مقدم کیا۔ برے صغیر ہند و پاک کے علاوہ دیگر ممالک میں بھی روزہ داروں کے لیے دعوت افطار کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس سلسلے کے تحت قطر کے شہر دوحہ میں قطر پریمیئر لیگ کی جانب سے چیئرمین کی رہائش گاہ پر دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا، جس میں قطر کی معروف شخصیتوں نے شرکت کی۔ چیئرمین کیو پی ایل خمر قریشی اور سراج انصاری کی جانب سے مشترکہ طور پر دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا اور انہوں نے مہمان و شرکا کا خیر مقدم کیا۔ روبی نیوز کے نمائندے عبد النعیم خیوم کے مطابق اس موقع پر سری دھر اباگونی کے علاوہ محمد سہیل و دیگر بھی موجود تھے۔ ایل پی جی سلنڈر کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ سبسڈی والے گیس سلنڈر پر 2.34 روپے اور بغیر سبسڈی والے سلنڈر پر 48 روپے کا اضافہ ہوا ہے۔ پہلے ہی عوام پیٹرولیم اشیاء کی قیمتوں میں اضافے کو لے کر برہم ہے اور اب پکوان گیس کی قیمت میں اضافے سے عوام کی برہمی میں اور بھی زیادہ اضافہ ہو گیا ہے۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر، ماہ مبارک میں عبادتوں میں خشوع و خضوع پیدا کیا جائے، مسلمان اتحاد کے ذریعے فرقہ پرست طاقتوں کو شکست دیں، رکن پارلیمان بیرسٹر اویسی نے مسجد پلٹن میں جلسے یوم القرآن سے کیا خطاب۔ اے سی بی کی جانب سے محبوب نگر ڈسٹرکٹ انڈسٹریز مینیجر کے مکانات پر دھاوے، 9 کروڑ روپے مالیتی اثاثوں کا کیا گیا انکشاف۔ سکندرآباد پیٹنی فلائی اوور پر سڑک حادثہ، کئی موٹر کاروں کو نقصان، ٹریفک نظام درہم برہم۔ حیدرآباد ملک بھر میں صاف ستھرے شہروں میں سر فہرست، ریاستی وزیر بلدی نظم نسق کے ٹی آر نے کیا دعویٰ۔ رمضان تحائف کی تقسیم کا سلسلہ جاری، مجلسی قائد احمد پشا قادری نے مستحقین میں تحائف کی تقسیم۔ ناظرین روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہاں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔